अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। एक कहावत है कि जब आप किसी के लिए गड़ा खोदते हैं तो एक वक्त ज़रूर आता है कि उस गड़े के अंदर आप खुद गिरते हैं। और जनाब मोहतरम काजी फायज ईसा साहब ने एक गड़ा खोदा था बड़ी मेहनत से उमर अता बंदयाल के लिए कि मैंने इसको इस गड़े के अंदर गिराना है। लेकिन आज वक्त ने साबित किया कि बड़े लोगों ने जो मिसालें बनाई हैं बिल्कुल ठीक बनाई हैं कि जिसके लिए आप गड़ा खोदते हैं वो नहीं बल्कि आप खुद उस गड़े के अंदर गिरते हैं। आज फिर जुमा का दिन है, आप सबको बहुत बहुत जुमा मुबारक। आज का जुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर एक मर्तबा फिर इंतहाई भारी गुजरा है। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बिल्कुल हाथ खड़े किए हैं और मुस्लिम लीग नून को यह बताया है कि भाई हम सुप्रीम कोर्ट के आगे खड़े नहीं हो सकते। आज जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इजलास के बाद एलामिया जारी किया है वो एलामिया मैं आपके सामने रखता हूं। उससे आपको अंदाजा होगा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नून लीग को किस तरीके से झंडी करवाई है। ना सिर्फ नून लीग बल्कि चीफ जस्टिस जनाब मोहतरम काजी फायज ईसा के मुतल्लिक उन्होंने आज जो बात की है वो भी काबिल गौर है, वो भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके दो फायदे हैं। पहला सबसे बड़ा फायदा यह है कि जो रीच डाउन की जा रही है, वीडियो ज्यादा लोगों तक नहीं पहुंच रही। जब आप वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो वीडियो हर जगह पर जाएगी। और दूसरा जो इसका सबसे बड़ा फायदा है, आप यकीन करें कि आप जब इस तरीके से मोहब्बत देते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं तो हमें बड़ा हौसला होता है। लेकिन सबसे पहले यह बताऊं कि जो कल का दिन गुजरा, कल की शाम इंतहाई अफसोसनाक थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए, क्योंकि इन्होंने रिव्यू पिटीशन फाइल की कि ये जो केस है, ये जो फैसला है मखसूस नशिस्तों वाला, हम रिव्यू करना चाहते हैं। फिर हुआ क्या? हुआ ये कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर, ये तीन लोग बैठते हैं। आपको याद है कि चीफ जस्टिस जो हमारे अभी हैं जनाब मोहतरम काजी फायज ईसा साहब, इन्होंने एक बिल के ऊपर फैसला दिया था, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल एक्ट बिल। उसमें यह कहा था कि जी अकेला चीफ जस्टिस कोई फैसला नहीं कर सकता बल्कि तीन सीनियर मोस्ट चीफ जस्टिस ये फैसला करेंगे कि कौन सा बेंच बनना है, सो मोटो लेना है या नहीं लेना, कोई चीज रिव्यू में आती है तो वो उसका रिव्यू करना है या नहीं करना। तो इसमें हुआ क्या है, इसमें अब काजी फायज ईसा साहब खुद फंस गए हैं। उस वक्त उमर अता बंदयाल की पावर को कम करने की कोशिश की थी, उस वक्त तो होगी, लेकिन आज अपनी पावर मुकम्मल तौर पर खत्म होगी। जब रिव्यू पिटीशन आई तो मुनीब अख्तर और मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि नहीं, जब तक तफसीली फैसला नहीं आता उस वक्त तक हम रिव्यू पिटीशन नहीं सुनेंगे, ये रिव्यू नहीं लगेगा। और काजी साहब कल अच्छे खासे गुस्से में भी दिखाई दिए। अब दूसरी तरफ आ जाएं, जो एक और बड़ी खबर आज की वो मैं आपको देने के लिए जा रहा हूं। वो खबर ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज एक एलामिया जारी कर दिया है और एलामिया ये जारी किया है कि जो फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दिया है हम उस फैसले के ऊपर अमल करेंगे। ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फैसला कर लिया। पहले ये समझा जा रहा था कि नहीं भाई इलेक्शन कमीशन खड़ा हो जाएगा, इलेक्शन कमीशन कहेगा नहीं हमने इन जजों की बात माननी, हम इस फैसले को नहीं मानते, वो कोई और चीज लेकर आएंगे। लेकिन जो टेक्निकल बात है ना, वो बात ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 11 जज कह लें या 8 जज कह लें, उन्होंने कोई रास्ता छोड़ा ही नहीं, हर तरफ से बांध लिया था। उन्होंने फैसले में यहां तक लिखा हुआ था कि अगर आपको हमारा फैसला समझ नहीं आता, अगर आपको इसके अंदर कोई इबहाम नजर आता है तो फिर आप हमारे पास आए, वो 8 के 8 जज चैम्बर के अंदर बैठेंगे और आपको बताएंगे कि ये फैसला क्या है। और आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो एलामिया जारी किया है उसमें उन्होंने ये देखें क्या लिखा है। उन्होंने लिखा, जो प्रेस रिलीज किया, उन्होंने लिखा कि इलेक्शन कमीशन का कल और आज सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद के सिलसिले में इजलास हुआ। इजलास में इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद का फैसला किया है। ठीक है जी। अब निचला जो पैराग्राफ है वो जरा पढ़े, जो मैंने रेड लाइन से हाईलाइट किया हुआ है, ये सारे का सारा चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के बारे में है, जो ये कहते रहे कि मेरा जो बल्ला छीनने वाला फैसला था इलेक्शन कमीशन ने उसकी गलत तशरीह की। अब देखें जरा क्या कहता है इलेक्शन कमीशन, क्या कहता है। वो कहते हैं कि मजीद इलेक्शन कमीशन ने किसी फैसले की गलत तशरीह नहीं की। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन को दुरुस्त करार नहीं दिया, जिसके खिलाफ पीटीआई मुख्तलिफ फोरम्स पर गई और इलेक्शन कमीशन के फैसले को अपहोल्ड किया। चूंकि पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन वैलिड नहीं थे, इसके जो लॉजिकल कॉन्सिक्वेंसेज हैं उसमें इलेक्शन कमीशन की दफा 215 के तहत बैट का निशान विड्रॉ किया गया। लिहाजा ये सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है, सबसे
امپورٹنٹ لائن کہتے ہیں لہٰذا الیکشن کمیشن پر الزام تراشی انتہائی نامناسب ہے. یہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کہا جا رہا ہے کہ جناب محترم آپ جو کہہ رہے ہیں کہ آپ کے فیصلے کی غلط تشریح ہوئی ہے, غلط تشریح نہیں ہوئی, ہم نے آپ کے فیصلے کی صحیح تشریح کی ہے. آپ ہی نے ہمیں فیصلے کے اندر یہ کہا کہ ان سے بلہ چھین لیا جائے, پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کو ڈسمنٹل کر دیا جائے, ان کے لوگوں کو پتہ ہی نہ چلے کہ باہر نکل کے ووٹ کس کو ڈالنا ہے. تو یہ الیکشن کمیشن نے جو ایک لائن لکھی ہے نا کہ لہٰذا الیکشن کمیشن پر الزام تراشی انتہائی نامناسب ہے, دیکھتے ہیں کہ اس چیز کا جناب محترم قاضی فائز عیسیٰ صاحب کس طریقے سے جواب دیتے ہیں. آگے آ جائیں, آگے خبر اس سے بھی زیادہ انٹرسٹنگ اور بڑی خبر ہے. 4 کھلاڑیوں کو میدان کے اندر اتارنے کی کوشش کی گئی. ان میں سے پہلے مشیر عالم صاحب نے کہا میں نہیں کھیلتا, میں نہیں آ رہا. پھر باقر صاحب نے کہا میں بھی نہیں کھیلتا, میں بھی نہیں آ رہا. اور اب خبر آئی ہے کہ جسٹس مظہر عالم میاں کھیل نے بھی ایڈ ہاک جج بننے سے معذرت کر لی ہے کہ جناب محترم میری طرف سے معذرت ہے, میں یہ کام نہیں کر سکتا. تو 4 میں سے 3 وکٹیں اڑ گئی ہیں. اب رہ گئے ہیں جناب محترم عزت مآب طارق مسعود صاحب. دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کرتے ہیں اور کیا نہیں کرتے. اور آج اس حوالے سے جو جوڈیشل کمیشن ہے پاکستان کا, اس کا اجلاس بھی ہو رہا ہے. اور ایک اور چیز بتاؤں آپ کو, اسد طور نے اس کا انکشاف کیا. انہوں نے کہا کہ ذرائع ہمیں بتاتے ہیں کہ قاضی صاحب دونوں طرف کھیل رہے ہیں, اس طرف بھی اس طرف بھی. وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر ججز کو کہہ رہے ہیں کہ میں نے مارشل لا کو روکا ہوا ہے, میری وجہ سے مارشل لا رکا ہوا ہے, ورنہ مارشل لا لگ جائے گا. اور دوسری طرف باہر لوگوں کو, پارٹیز کو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر میں گھر چلا گیا تو یاد رکھنا 8 فروری کا الیکشن کھل جائے گا اور آپ کی حکومت گر جائے گی. یہی وجہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون یہ چاہتی ہے کہ ہم نے کسی بھی صورت سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے اوپر عمل نہیں کرنا. اور آج آپ یہ دیکھیں پورا بینر بھی منظر عام پر آ گیا, وکلا نکل گیا اور لکھ دیا گو قاضی گو, ساتھ چیف جسٹس آنریبل. میں تو آنریبل کہوں گا بھائی, ہمارے چیف جسٹس تھے. آنریبل چیف جسٹس کی تصویر لگا کے ان کے چہرے کے اوپر مطلب کراس بھی لگایا ہوا ہے. تو یہ آپ اندازہ لگا لیں. بہرحال یہ وکلا کر رہے ہیں, ٹھیک ہے جی, یہ وکلا کر رہے ہیں. نجم سیٹھی صاحب نے کل ایک بہت بڑا انکشاف کیا ہے اپنے شو میں. انہوں نے کہا جی تحریک انصاف کو جو بین کرنے کا حکم ہے نا, جو یہ ہدایت ہے, یہ نون لیگ کو دی گئی. یہ نون لیگ کا اپنا کوئی فیصلہ نہیں تھا, یہ ہدایت نون لیگ کو دی گئی. اور نواز شریف سے جب میٹنگ کے اندر پوچھا گیا کہ جناب محترم یہ پی ٹی آئی کو بین کرنے کے لیے جا رہے ہیں, تو نواز شریف صاحب نے کہا کہ بھائی اوپر سے آرڈر ہے, اوپر سے ہدایت ہے, لہٰذا ہم نے یہ کر دیا. لیکن سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ اگر اوپر سے آرڈر تھا, یہ نجم سیٹھی صاحب سے میرا سوال ہے کہ اگر اوپر سے آرڈر تھا تو اب کس کے آرڈر پر پیچھے ہٹا جا رہا ہے؟ بیک فٹ پہ آ رہے ہیں کہ نہیں, وہ پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے, وہ جناب محترم خواجہ آصف صاحب بھی بیٹھ کر کہہ رہے ہیں نہیں ہم نے ان سے بات نہیں کی, ایک بڑے اسکیل کے اوپر چیز ڈسکس ہونی چاہیے تھی. تو اب کس کے حکم پر پیچھے ہٹا جا رہا ہے؟ اگلی خبر سن لیں جی. تیمور سلیم جھگڑا عمران خان کا ایک بڑا اہم پلیئر ہے, بڑا اہم کھلاڑی ہے. اس نے عمران خان کے ساتھ ملاقات کی ہے اور عمران خان کی ہدایت پر ان کو سیاسی کمیٹی کا رکن بنا دیا گیا ہے. اور کے پی کے اندر بڑے پیمانے پر جو ڈی سی صاحبان ہیں ان کے تبادلے بھی کیے گئے ہیں. یہ بھی کے پی کی حکومت نے کیا ہے یہ کام. آگے آ جائیں جی. اجمل جامی صاحب نے ایک بڑی اہم بات کی ہے. انہوں نے کہا جی آنے والے دنوں میں الیکشن 2024 میں دھاندلی شکایات پر سپریم کورٹ میں لارجر بینچ بننے کا امکان ہے. اگر ایسا ہوا تو حکومت کے اقتدار میں رہنے کے لیے بہت زیادہ گڑبڑ ہو جائے گی, یعنی کہ حکومت اقتدار کے اندر نہیں رہ سکے گی. اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے, چیزیں کس طرف جاتی ہیں, کیونکہ اس وقت آپ یوں کہہ لیں آسان الفاظ میں کہ آستینیں دونوں طرف سے اوپر ہو چکی ہیں, ججز کی طرف سے بھی اور حکومت کی طرف سے بھی. ٹھیک ہے جی. پہلے کیا ہو رہا تھا؟ پہلے یہ ہو رہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر بہت برا کریک ڈاؤن تھا, بہت برا کریک ڈاؤن تھا. عدالتوں کے اندر سنوائی نہیں ہو رہی تھی, کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا, اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی ایسے بیٹھ کے انجوائے کر رہے تھے, مزے لیتے ہیں, انجوائے کرتے ہیں. اب کیا ہو رہا ہے؟ اب یہ ہو رہا ہے کہ 6 ججز نے آغاز کیا اسلام آباد ہائی کورٹ سے, پھر لاہور ہائی کورٹ کے جج, پھر سپریم کورٹ کا جج, پھر جج عباس, مجھے نام پورا ان کا نام بھول گیا, سرگودا آئی ٹی سی عدالت کے جج. انہوں نے خط لکھا اور ان سب نے جب کھڑے ہو گئے, عدلیہ کھڑی ہو گئی, مخصوص نشستوں والے فیصلے میں عدلیہ کھڑی ہوگی, تو اب کیا ہو رہا ہے؟ پی ٹی آئی کو ریلیف تو اس طریقے سے بھی اب نہیں مل رہا, لیکن اب عدالت اور پی ایم ایل این اور اتحادی جماعتیں یہ آمنے سامنے آ گئی ہیں. عدالت اس چیز کے اوپر کھڑی ہے کہ اب آئین اور قانون چلے گا. اب ہمارے جو اگلے چیف جسٹس
جناب سید منصور علی شاہ صاحب آ رہے ہیں، انہوں نے ایک جگہ پر خطاب کرتے ہوئے واضح طور پر انہوں نے کہا جی مداخلت تصور بھی نہ کریں کہ ہم سپریم کورٹ کے اندر آپ کوئی مداخلت ہونے دیں گے. انہوں نے کہا کہ ہم کام کر رہے ہیں، ہم ایک فائر وال بنائیں گے، آگ کی دیوار بنائیں گے، کوئی بندہ سپریم کورٹ کے اندر مداخلت نہیں کر سکے گا. تو یہی وجہ ہے کہ کبھی ادھر سے بات آ رہی ہے، کبھی ادھر سے. اور آپ یقین کریں کہ مجھے افسوس ہوتا ہے کہ یہ بڑے بڑے ہمارے اینکرز ڈائریکٹلی پاکستان کے اداروں کے اوپر الزامات لگا رہے ہیں. مطلب آ کر یہ کہہ رہے ہیں کہ جی فوج مارشاء اللہ لگا دے گی، فوج ایمرجنسی. بھائی آپ فوج کے کیا ہیں، ترجمان ہیں؟ فوج نے تو کہیں بھی ایسا نہیں کہا. سو لہٰذا آپ اس طریقے سے نہ کریں جو عدالتوں کے اندر ہو رہا ہے. ہاں کوئی کام آئین اور قانون سے ہٹ کے ہو رہا ہے پھر آپ بات کریں جیسے کر رہی، کوئی مسئلہ نہیں، ہر کسی کو حق ہے. لیکن اس طریقے سے کریوس کریٹ کرنا، اس طریقے سے مطلب افراتفری کریٹ کرنا، یہ بالکل بھی مناسب نہیں ہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد، پاکستان کے عوام اور پاکستان کے ادارے.